My friend in my Jamaat said on February of 10th, he had a dream, and in that dream something really special happened, something really bad happened, something like that. On February 10th he saw a dream? Pardon? February 10th. February 10th, so what was in the dream? Yeah? What was in the dream? He saw a dream on February 10th. On February 10th, eh? And he said something weird. Yeah, no, yeah. بات یہ ہے کہ انہوں نے خواب تھی کہ گھڑی میں دیکھ رہے ہیں تو گھڑی کی جو ہے نا سوئی ہیں وہ 10 پہ آتی ہے ہیں اور اس کے بعد لکھا ہوا ہے فرائیڈے دی 10th تو اس کا ان کا خیال تھا کہ فرائیڈے دی 10th جو ہے اس میں جماعت کے حق میں یا دشمنوں کے خلاف کوئی واقعہ ہو سکتا ہے اور وہ مختلف وقتوں میں ان کی زندگی میں کئی دفعہ بعض واقعات ہوئے پاکستان میں ایک سمندر میں طوفان آیا اور بعض اور دفعہ چیزیں بھی ہوئیں ایسی جو جماعت کی فیور میں ہوئیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر فرائیڈے تو 10th جو ہے اس میں کچھ ہو جائے احمدی سمجھتے ہیں کہ ہر فرائیڈے تو 10th آئے گی اس میں کچھ نہ کچھ ہوگا ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہر دن جو آتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور ہوتا رہتا ہے کوئی ایسا سگنیفیکنٹ چیز ہوگی تو پتہ لگ جائے گی ہاں لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ضرور ہو فرائیڈے تو 10th کو